बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में खुशामदीद कहता हूं और हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा राय साहब, आज हम जिस तरह पहले कह रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जब खिताब करेंगे तो शायद रिलीफ की बात होगी, आज उन्होंने रिलीफ का ऐलान भी कर दिया और इस रिलीफ पैकेज से मुतल्लिक बहुत सारे सवालात हैं, क्योंकि लोग ये कह रहे हैं कि जनाब अवाम ये रिलीफ नहीं बल्कि तकलीफ है। बिलावल का बयान भी इस हवाले से आया और फिर प्राइम मिनिस्टर की जो तकरीर थी उसमें आज फिर दो ख़ानदानों का जिक्र आया, जिसमें उन्होंने नाम लिया कि अगर ये दौलत वापस आ जाए तो शायद मुल्क के हालात जो हैं वो बेहतर हो जाएं और मैं जितनी भी चीज़ें हैं उस पर आधी कीमत कर दूंगा। ये एक रेट्रिक है, इसकी हकीकत क्या है इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरी तरफ जो आज रिलीफ दिया गया है, सेहत कार्ड की बात कही गई, एहसास प्रोग्राम की बात हुई और जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री है इसकी बात उन्होंने की। पहले तो ऐसा मुझे बताएं कि ये जो पैकेज जिसका ऐलान किया गया ये वाकई ही आवाम को रिलीफ दे पाएगा? इसमें कोई हकीकत हमें नजर आती है? क्योंकि इस आम आदमी का गिला यही रहा है हमेशा से। इससे पहले भी आपको याद होगा कि एक गरीब खानदानों में पैसे तकसीम किए गए। अगर सब चीज़ें मेरिट पे हो रही हैं, लोगों तक रिलीफ पहुंच रहा है, तो फिर लोग इस पर यानी ये जो महंगाई वाली जो चीज़ है हमें किसी न किसी तरह काबू पाती हुई नज़र आनी चाहिए। लोग गिला भी करते हैं और अब इमदादी पैकेज का जो ऐलान किया गया है, आपको लगता है कि ये गिला ख़त्म होगा या फिर ये इमदाद गरीबों के लिए थी, उन्हें मिल जाएगी और मुल्क के अंदर महंगाई अपने उसी मकाम पर रहेगी जहां पर मौजूद है? क्योंकि महंगाई के लिए कुछ नहीं है इमदादी पैकेज, यानी ठीक है महंगाई मुल्क के अंदर बढ़ गई है, हम आपकी इमदाद करते हैं। एक पैकेज का ऐलान उन्होंने कर दिया और मुख्तलिफ सेक्टर्स में ये किया है। तो बताएं तफसील के साथ कि इससे फ़ायदा होगा कि या फिर महंगाई अपनी जगह पर रहेगी और इमदादी पैकेज सिर्फ लोगों को रिलीफ देने के लिए फराहम किया गया? देखिए हाशमी साहब, इस पैकेज पर बात करते हैं और बताते हैं हमारे व्यूअर्स को कि इस पैकेज का क्या इम्पैक्ट आएगा। लेकिन जो तनकीद हुई है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पर, ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ की जानिब से और बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से, उस पर बात करना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये तनकीद हुई है शहबाज शरीफ की जानिब से। वो शहबाज शरीफ जिनके ऊपर 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है, यानी 25 अरब रुपए उन्होंने पाकिस्तान की आवाम से लूटे और अपने ख़ानदान में बांटे। और जब उनसे तहकीकात की गई तो उन्होंने कहा कि ये तहकीकात तो मेरे उस बेटे से करें जो कि लंदन फ़रार हो चुका है, यानी सलमान शहबाज। और फिर जब उनसे बेशकीमत गाड़ियों के मुतल्लिक पूछा गया कि इनके मुतल्लिक बता दें कि ये आपने गाड़ियाँ कहाँ से हासिल की, इनके मुतल्लिक तो आपके जो इंतखाबी गोशवारे थे उसमें आपने कोई रिकॉर्ड इस तरह का ज़ाहिर नहीं किया, तो उन्होंने कहा कि ये मेरे भांजों भतीजों से पूछें। और FIA के सवालों के जवाबात में 25 अरब रुपए की करप्शन के इल्ज़ामात के जवाबात में वो मसला फ़लस्तीन का हल तलाश करते रहे कि मेरी पूरी तवज्जो उस जानिब है। दूसरी जानिब जो तनकीद करने वाले हैं वो हैं आसिफ अली जरदारी के जो साहबजादे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी। आसिफ अली जरदारी पर एक तो जाली अकाउंट्स केस, जिसके मुतल्लिक फवाद चौधरी ने ऑफिशियली कहा कि ये कोई 5,000 अरब रुपए का करप्शन का केस है। उन्होंने कहा कि हमने 34 अरब रुपए से ज़्यादा इसमें रिकवर किए हैं और 34 अरब रुपए प्ली बारगेन की मद में वापस किए गए हैं हुकूमत को। उसके बाद 8 अरब रुपए की एक मशकूक ट्रांजैक्शन का केस है, आप इसे कह सकते हैं कि एक जाली ट्रांजैक्शन का केस है आसिफ अली जरदारी पर। और आसिफ अली जरदारी ने पहले 2 मरतबा तो फ़र्द जुर्म को टालने के लिए अपनी अलालत का बहाना किया कि मैं अलील हूँ, और बाद में जब नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस आया तो उस ऑर्डिनेंस का सहारा ले लिया। इसका मतलब ये है कि आसिफ अली जरदारी के पास अपने दिफा में कुछ भी नहीं था। वो नहीं बता सकते थे कि ये 8 अरब रुपए की जो जाली ट्रांजैक्शन हुई है इसमें उनका किरदार नहीं था। अगर उनके पास ये शवाहिद होते कि ये इल्ज़ाम उनके ऊपर झूठा लगाया गया है तो फिर वो नए जो नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस का उन्होंने सहारा लिया और उसके ज़रिए कोशिश की अदालत से रिलीफ लेने की, वो इस तरह की कोशिश ना करते। अगरचे वो अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उस ऑर्डिनेंस के अंदर मज़ीद तरमीम करके आसिफ अली जरदारी, मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी और एहसन इकबाल को जो रिलीफ मिलने का एक चांस बना था उसको बंद कर दिया है। तो ये है इनकी करप्शन का लेवल।
پھر سندھ میں جس طرح سے کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹے ہیں، سندھ میں لوگوں کو جس طرح سے پسماندہ رکھا گیا ہے، سندھ میں لوگوں کو جس طرح سے غلام بنا کر رکھا گیا ہے، اور وہاں پر جان بوجھ کر لوگوں میں اویئرنیس نہیں آنے دی گئی، تو یہ لوگ اب تنقید کر رہے ہیں کس چیز پر کہ پرائم منسٹر عمران خان نے عوام کے لیے مہنگائی کر دی ہے اور عوام کے لیے مشکلات بڑھ گئی ہیں۔ تو پہلے تو یہ لوگ اپنے گریبان میں جھانک لیں۔ دوسرا، مریم نواز نے بھی تنقید کی، تو مریم نواز کے متعلق ہمیں معلوم ہے کہ انہوں نے کیمروں کے سامنے یہ کہا تھا کہ میری تو لندن میں کیا، پاکستان کے اندر بھی کوئی جائیداد نہیں ہے۔ بعد میں جب میاں نواز شریف کی جائیدادیں نیلام کرنے کی کوشش کی عدالت نے، اور عدالت نے حکم دیا، کیونکہ میاں نواز شریف کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے تھے، ان کو اشتہاری قرار دے دیا تھا عدالتوں نے، ان کو مفرور قرار دے دیا تھا، تو اس کے بعد جب عدالتوں نے کہا کہ اچھا اب شریف فیملی کی، میاں نواز شریف کی جو جائیدادیں ہیں وہ فروخت کی جائیں، تو اس وقت مریم نواز سامنے آ گئیں اور انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، ان جائیدادوں میں میرا بھی حصہ ہے، تو اگر میرا حصہ ہے تو یہ جائیدادیں نہیں فروخت کی جا سکتی، کیونکہ آپ نے جو کارروائی کی ہے ابھی فی الحال میاں نواز شریف کے خلاف کی ہے۔ تو یہ ان کی اپنی مورل سٹینڈنگ ہے۔ ان کے جو شاہی محلات لندن میں ہیں، آصف علی زرداری نے امریکہ کے اندر جو فلیٹ خریدا تھا، نیب یہ کہتا ہے، اور نیب کے اس دعوے کو ابھی تک آصف علی زرداری غلط نہیں ثابت کر سکے، کہ نہ تو وہ الیکشن کمیشن کے گوشواروں میں ظاہر کیا گیا تھا، نہ ہی وہ ایف بی آر کے گوشواروں میں ظاہر کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ سوئس بینکوں میں جو ان کی لوٹی ہوئی دولت، جو پاکستان سے لوٹی گئی دولت تھی، وہ جو وہاں پڑی ہے، تو وہ دولت انہوں نے کیا پاکستان میں درختوں سے اتاری تھی؟ کیا وہ کوئی زمین کھود کے انہوں نے یہاں سے نکالی تھی، یا آسمان سے کوئی بارش ہوئی تھی وہاں کوئی ہیرے جواہرات کی کہ وہ آصف علی زرداری ارب کھرب پتی ہو گئے، پوری شریف فیملی ارب کھرب پتی ہو گئی؟ لیکن یہ جو عوام ہے، جو کہ کوئی 30 سال کے قریب ان کی حکمرانی کے اندر رہے، یعنی شریف فیملی اور یہ پیپلز پارٹی مسلط رہے، تو اس دوران عوام تو غریب سے غریب تر ہوتے گئے، تو انہوں نے کون سا عوام کو ایسا ریلیف دیا تھا؟ ہم نے تو یہی دیکھا کہ ان کی قیادتیں امیر سے امیر تر ہوتی رہیں۔ خورشید شاہ کا بیک گراؤنڈ سب کو پتہ ہے کہ کتنا ہمبل سا بیک گراؤنڈ تھا، کتنا ایک غریب سے گھر سے ان کا تعلق تھا، لیکن ابھی ان کی دولت اگر شمار کرنا شروع کریں تو ان کی دولت کو شمار نہیں کیا جا سکتا، اربوں پتی وہ بن چکے ہیں۔ تو یہ لوگ اس وقت عوام کے ہمدرد بن کے سامنے آ رہے ہیں، اور پچھلے 3.5 سال میں ایک مرتبہ بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ مہنگائی کے معاملے پر کوئی احتجاج کریں، کوئی لانگ مارچ کریں، کوئی دھرنا دیں۔ ان کا پورا فوکس یہ رہا کہ ان کے اوپر جو کرپشن کے مقدمات ہیں، مولانا فضل الرحمان کو استعمال کرتے ہوئے ان کرپشن کے مقدمات میں ریلیف لے لیا جائے۔ تو اس لیے اپوزیشن کے پاس کوئی مورل سٹینڈنگ تو نہیں ہے کہ وہ اس معاملے پر تنقید کرے۔ اب آ جائیں ذرا پرائم منسٹر عمران خان کے اقدامات پر، اور جو انہوں نے بات کی ہے کہ یہ جو پیکج ہے یہ کوئی 2 کروڑ خاندانوں کے لیے ہے اور ان کو یہ ریلیف دے گا۔ آپ دیکھیں، ایک تو کووڈ کی جو سچویشن تھی اس نے پوری دنیا کو افیکٹ کیا ہے، بہت برے طریقے سے افیکٹ کیا ہے۔ پوری دنیا ایک طرف چل رہی تھی اور پرائم منسٹر عمران خان ایک طرف چل رہے تھے۔ پوری دنیا کہہ رہی تھی کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہوئے، کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہوئے، پوری دنیا کی اکانومی کرپل بھی کر گئی، لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے یہاں پر لاک ڈاؤن، حالانکہ ان کے اوپر بڑا دباؤ تھا اور پاکستان کی اشرافیہ کا دباؤ تھا، یعنی وہ لوگ جو کہ بہت امیر کبیر ہیں، ان کا یہ دباؤ تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان مکمل لاک ڈاؤن کر دیں، لیکن پرائم منسٹر کو معلوم تھا کہ اگر مکمل لاک ڈاؤن کر دیا گیا تو وہ لوگ جو ہمارا دیہڑی دار طبقہ ہے، وہ جو ہمارا مزدور طبقہ ہے، جو فیکٹریوں میں جاتا ہے، جو کارخانوں میں کام کرتا ہے، جو دکانوں میں کام کرتا ہے، جو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں کام کرتا ہے، جو آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری میں کام کرتا ہے، جس نے روزانہ 100 200 300 روپے کما کے گھر لے کے جانے ہوتے ہیں اور اس کے اندر اپنے خرچے پورے کرنے ہوتے ہیں، اپنے بچوں کی دوائیں پوری کرنی ہوتی ہیں، ان کے سکول کے خرچے پورے کرنے ہوتے ہیں، تو پرائم منسٹر عمران خان کو معلوم تھا کہ یہ طبقہ مکمل طور پر پس جائے گا، اس لیے بڑا دباؤ آیا پرائم منسٹر کے اوپر، لیکن وہ مکمل لاک ڈاؤن پہ نہیں گئے، فیز وائز سمارٹ لاک ڈاؤن ہوتا رہا، اور اس کے پھر ہم نے نتائج بھی دیکھے کہ ہمارے ہاں جو کووڈ کی سچویشن تھی، حالانکہ ہاشمی صاحب 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، اور پوری دنیا میں ایسے ممالک جن کی آبادیاں ٹوٹل 70 80 لاکھ تھیں، وہ بھی اتنے برے طریقے سے متاثر ہو گئے کہ ایک ان امیجنیبل سچویشن تھی وہاں پہ، لیکن 22 کروڑ کے اس ملک میں کووڈ کی سچویشن آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہوئی۔
انٹرنیشنل جو میگزینز ہیں، انٹرنیشنل جرائد، انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان کی پالیسی کی تعریف کی، اور وہ جو پرائم منسٹر کا انٹرویو تھا ایبسلوٹلی ناٹ والا، اس میں جو اینکر تھے انہوں نے بھی بڑی تعریف کی، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ جیسا ملک جس کے پاس اتنے زیادہ وسائل ہیں، جس کا شعبہ صحت جو ہے وہ اتنا جدت کا حامل ہے، اور جدھر کوئی امیجن نہیں کر سکتا کہ کتنی تیزی سے وہاں پر ان کا جو ہیلتھ سیکٹر ہے اس نے خود کو ایکسپینڈ کیا ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ کے اندر کتنی بڑے پیمانے پہ ہلاکتیں ہوتی رہیں، تو آپ نے کیسے کنٹرول کیا؟ تو پرائم منسٹر نے اس وقت بھی بریف کیا تھا، اور یہ نہیں ہے کہ کوئی پاکستان کا میڈیا خرید کر پرائم منسٹر نے تعریفیں کروائی ہوں، پورے انٹرنیشنل میڈیا نے، انٹرنیشنل کمیونٹی نے کووڈ کے اوپر جو پرائم منسٹر کا رسپانس تھا اس کی تعریف کی، یہاں تک کہ جو آپ کا WHO ہے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، ان کے جو آفیشلز ہیں انہوں نے بھی کہا کہ دنیا کو پاکستان سے اور پرائم منسٹر عمران خان کی پالیسی سے سبق سیکھنا چاہیے۔ دوسرا، اسی دوران پرائم منسٹر نے جو احساس پروگرام دیا، اب وہ احساس پروگرام ہم سب کو پتہ ہے، اور اگر ہمارے ویورز کو نہیں پتہ، کہ اس کو کئی عالمی ایوارڈز ملے ہیں، UN کے لیول پر اس کی پذیرائی ہوئی ہے۔ BBC نے ایک سٹوری کی تھی، ثانیہ نشتر چونکہ احساس پروگرام کو ہیڈ کر رہی تھیں، تو دنیا کی 100 بااثر ترین خواتین میں وہ شامل ہو گئی تھیں، اتنا وہ کامیاب پروگرام تھا کووڈ کے دوران، اور جو لوگ مستحق تھے، جو لوگ کووڈ سے افیکٹ ہوئے تھے، جن کا کاروبار متاثر ہوا تھا، جن کی مزدوریاں متاثر ہوئی تھیں، ان تک وہ امداد پہنچائی گئی، اور اتنے شفاف طریقے سے پہنچائی گئی کہ ایک پائی کی کرپشن کا الزام ثابت نہیں آیا یا نہیں ہوا۔ یہ آپ کی اتنی بڑی اپوزیشن موجود ہے، اگر ایک پائی کی کرپشن بھی اس میں ہوتی تو انہوں نے بڑا اس کے اوپر تنقید کرنی تھی اور آسمان سر پہ اٹھا لینا تھا۔ تو ایک تو انہوں نے اس وقت بھی یہ پروگرام دیا تھا اور لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی تھی۔ اب پرائم منسٹر عمران خان نے اس خطاب میں کہا کیا ہے؟ ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ کمپیریزن کریں کہ کووڈ کے بعد دنیا میں کتنی مہنگائی ہوئی ہے، پاکستان کے اندر کتنی مہنگائی ہوئی ہے، اور چونکہ پاکستان بہت سی چیزیں کھانے پینے کی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ دیگر شعبوں کی چیزیں ہوں، پیٹرول ہو، یہ چونکہ درآمد کرتا ہے تو پھر آپ کا درآمدی بل آف کورس بڑھ جاتا ہے۔ پورا انہوں نے فگر دیا اور بتایا کہ پیٹرول کی بات بھی کی کہ اس پورے خطے کے اندر بھارت، بنگلہ دیش سمیت دیگر ممالک سے پاکستان میں پیٹرول زیادہ سستا ہے، وہاں سے زیادہ مہنگا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے اندر جو مہنگائی کے تازہ ترین فگر ہیں، یعنی ٹرکی کے جو فگر ہیں، اسی طرح یورپ کے فگر ہیں، امریکہ کے فگر، چائنا جو ہمارا امیجیٹ نیبر ہے، اس کے جو فگر ہیں وہ سارے بھی پرائم منسٹر عمران خان نے بتائے کہ ان کے فگر بھی اس وقت مہنگائی کے حوالے سے ہم سے زیادہ ہیں۔ پھر پرائم منسٹر نے یہ بھی بتایا کہ جو معاشی مشکلات انہوں نے انہیرٹ کی تھیں، جو ان کو ورثے میں ملیں، ہمارا تو یہ حال تھا کہ اگر ہم اس وقت IMF کے پاس نہ جاتے اور سعودی عربیہ سے ہمیں ڈیفرڈ پیمنٹس پہ آئل نہ ملتا، اور سعودی عربیہ سے ہمیں امداد نہ ملتی، اس کے بعد UAE سے نہ ملتی، اور چائنا سے امداد نہ ملتی، تو ہم تو ڈیفالٹ کر جاتے، دیوالیہ ہو جاتے۔ اس سچویشن میں مسلم لیگ نون چھوڑ کے گئی تھی اس معیشت کو۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ کووڈ آ گیا، تو کووڈ سے تو پوری دنیا کی اکانومی متاثر ہوئی، ہماری اکانومی بھی متاثر ہوئی۔ تو یہ وہ زمینی حقائق ہیں جو پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی اس طرح کے نہیں کہ کسی دلیل کے بغیر بات کی، انہوں نے فگر سامنے رکھے۔ اب اگر یہ فگر انہوں نے سامنے رکھے ہیں تو اپوزیشن ان کو چیلنج کرے۔ اگر اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ پرائم منسٹر نے یہ غلط فگر سامنے رکھے ہیں تو وہ آئیں، اپنے فگر لے کے آئیں، کہیں پرائم منسٹر عمران خان غلط بات کر رہے ہیں، یہ فگر ٹھیک نہیں دے رہے، لیکن وہ ان کے فگر کو چیلنج نہیں کر رہے، تنقید برائے تنقید کر رہے ہیں۔ اب یہ جو پیکج ہے، وہی کہہ رہے ہیں جی اب وہ یہ ضرور انہوں نے کہا ہے، راجہ صاحب، انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ یہ ریلیف آپ صرف 40 لاکھ خاندانوں کو دے رہے ہیں، ملک 22 کروڑ عوام کا، یہ تنقید کی گئی ہے۔ دیکھیں، یہ 40 لاکھ لوگوں کی بات نہیں ہے، آپ 22 کروڑ لوگ ہیں، تو آپ سب سے پہلے جو سب سے آپ کا نچلا طبقہ ہوتا ہے، آپ کو ان کا خیال کرنا پڑتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جب بھی مہنگائی ہوتی ہے تو آپ کا سب سے نچلا طبقہ پستا ہے، تو آپ کو یہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ ان کو فاقوں سے بچائیں اور ان کی جو کم سے کم بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری کریں۔ تو پرائم منسٹر نے اس طبقے کو ٹارگٹ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں، قرضوں کا ایک پروگرام شروع کیا گیا ہے،
स्कॉलरशिप्स का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम शुरू किया गया है, जो पिछले 30 साल में इस तरह का प्रोग्राम हमने नहीं देखा था। नौजवानों के लिए जो कर्ज़ों का प्रोग्राम शुरू किया गया, 22,000 से ज़ायद नौजवानों ने उससे इस्तिफ़ादा भी किया है। इसी तरह जो हेल्थ कार्ड शुरू किया गया खैबर पख्तूनख्वा में, और खैबर पख्तूनख्वा में ऑलमोस्ट जो है ये हर ख़ानदान के पास हेल्थ कार्ड है। तो पाकिस्तान के अंदर तो हाशिम साहब किसी शख्स को, ख़ास तौर पर किसी ऐसे शख्स को जिसका ताल्लुक निचले तबके से हो, इवन मिडिल क्लास से या अपर मिडिल क्लास से भी हो, तो उसके घर में तो एक मरतबा बीमारी आ जाए और खुदा न खास्ता कोई ख़तरनाक बीमारी आ जाए, तो उनकी तो सारी जो जमा पूंजी है वो सारी ख़त्म हो जाती है। उनको तो कर्ज लेने पड़ते हैं। अगर उन्होंने कोई छोटा मोटा मकान बनाया हुआ है, कोई छोटा मोटा उनके पास प्लॉट है, वो भी बेचना पड़ता है, और इतना उन पे कर्ज चढ़ जाता है कि वो उनके बेचारे मरीज भी नहीं बचते, और वो कर्ज उतारते उतारते भी उनकी उम्रें गुजर जाती हैं। तो वो हेल्थ कार्ड दिए गए ताकि लाखों रुपए का जो एक्सपेंस है वो उसके ऊपर किसी और हॉस्पिटल से, ज़रूरी नहीं है कि सरकारी हॉस्पिटल से, वो वहाँ से अपना इलाज करवा सकें। पंजाब में ये हेल्थ कार्ड सिस्टम जो है वो दिसंबर से शुरू हो रहा है। इसी तरह जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि जीबी में भी वज़ीर आला को उन्होंने हदायत की है कि वहाँ भी ये सिस्टम शुरू किया जाए। अब ये तमाम बातें अपनी जगह, बिल्कुल ठीक बात है कि महंगाई को कंट्रोल करना चाहिए, महंगाई कम होनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक मैकेनिज्म तरतीब दिया था, उसके ऊपर ज़्यादा इफेक्टिवली अमल दरामद होना चाहिए, क्योंकि हमने ये देखा है कि इससे पहले भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जब महंगाई कम करने के हवाले से डायरेक्टिव्स दिए थे, तो उन डायरेक्टिव्स पर उस तरह से अमल दरामद नहीं किया गया जो प्राइम मिनिस्टर चाहते थे। लेकिन ये कहना कि ये जो इस वक्त मुश्किलात हैं आवाम को, ये कोई हुकूमती नाअहली की वजह से हैं, ये हुकूमती नाअहली की वजह से नहीं, ये एक जो आलमी माशी सूरत हाल है उसकी वजह से हैं। अगरचे कोई भी हुकूमत हो, ये उसी का फ़र्ज़ होता है, आखिरी जिम्मेदारी हुकूमत पर ही आयद होती है कि वो उस सिचुएशन से कैसे निकलती है, उसको कैसे टैकल करती है, और अपने ऐसे तबकात जो कि इस तरह की मुश्किलात की ज़द में ज़्यादा आते हैं, उनको कैसे रिलीफ दिया जाता है। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर ने यह वादा भी नहीं किया कि वो महंगाई कम करेंगे। उनको मालूम है कि महंगाई कम करना इस वक्त मुमकिन नहीं है। तो इस वक्त जब महंगाई कम करना मुमकिन ना हो, पूरी दुनिया में उसका फार्मूला यही होता है, तो फिर आप टारगेट करते हैं एक मखसूस तबके को जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ होता है। आपकी कोशिश होती है कि इनकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी की जाएं, जब तक एक ऐसा माशी माहौल ना बने जिसके अंदर महंगाई कम की जा सके। तो मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो तकरीर थी वो मुदल्लल थी। हाँ, जो आवाम की मुश्किलात हैं इनको कम करने के लिए बहुत ज़्यादा इक़दामात होने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर के पास ये ऑप्शन था कि वो इस तरह के इक़दामात कर दें और ये कहें कि ठीक है हम सब्सिडीज़ देंगे, वो ये कहें कि ठीक है हम पेट्रोल जो है वो 20 रुपये सस्ता कर देंगे, 30 रुपये सस्ता कर देंगे, लेकिन उसमें होगा ये हाशमी साहब कि 1, 2 महीने, 3 महीने आप लोगों को रिलीफ दे देंगे, 2, 3, 4 महीने लोग खुश हो जाएंगे, लेकिन आपकी इकॉनमी जो है वो अंदर से ज़मीन बोस हो जाएगी, अंदर से मुकम्मल तौर पर खोखली हो जाएगी, और वो जो इस्लाहात का एक पूरा सिस्टम शुरू किया गया था, वो सारा इस्लाहात का निज़ाम आपका ख़त्म हो जाएगा, और अल्टीमेटली 3-4 महीने के बाद आपकी इकॉनमी कोलैप्स होना शुरू हो जाएगी। इसलिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने यह फैसला किया कि चलें, अब महंगाई तो है, माशी सूरत-ए-हाल मुश्किल है पूरी दुनिया में, और जो इंटरनेशनल फैक्टर्स हैं वो हमारे मुल्क पर भी असरअंदाज हो रहे हैं, तो फिर हम उस तबके को तो कम से कम फ़िलहाल रिलीफ दें जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हो सकता है। राज साहब, मेरा ख्याल है कि ये जो महंगाई और मुल्क के अंदर ये जो रिलीफ प्राइम मिनिस्टर की तरफ से दिया गया है, ये जितने नुकात आपने गिनवा दिए हैं, इसके बाद किसी चीज़ की कोई गुंजाइश नहीं रहती कि अपोजिशन के पास कोई मुद्दा नहीं है। अपोजिशन जब भी हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई महाज खोलने की कोशिश करती है तो वो सहारा लेती है दूसरे जो इश्यूज़ हैं मुल्क के अंदर, और वहाँ से पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की जाती है। तो महंगाई के ऊपर इस हुकूमत ने जितने काम कर सकती थी, और जो इस वक्त इंटरनेशनल सिचुएशन है उस तनाजुर में बेहतरीन इक़दामात उठाए गए हैं। लेकिन ये जो पॉइंट स्कोरिंग का मामला रहा है साहब, ऑपोजिशन के पास मुद्दे नहीं होते, एजेंडास नहीं है, बोलना क्या है, किन बात के इश्यूज़ पर बात करनी है, उसकी बुनियादी वजह वो केसेस हैं जो उनके खिलाफ चल रहे हैं, और बहुत मुश्किल में है ऑपोजिशन इस वक्त, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, चाहे नून लीग हो। केसेस हैं, लोग मुल्क से भागे हुए हैं, कोई अंदर है, कोई बाहर है, कोई हाथ मिलाने के लिए कोशिशें कर रहा है।
تو یہ اس وقت کشمکش چل رہی ہے. اور جب ہم مدعوں کی بات کرتے ہیں تو تحریک لبیک پاکستان کا ایک ایسا ایشو تھا ملک کے اندر جس پر سیاست کی گئی ہے. چونکہ ہم مسلسل اس کو فالو کر رہے ہیں، میں یہ ضرور چاہوں گا کہ اب تک کی جو صورتحال ہے اس پر ذرا کوئکلی کمنٹ کر دیں اور بتا دیں کہ تحریک لبیک پاکستان سے معاملہ طے پا گئے، اور جس طرح کہا بھی یہ گیا ہے کہ کچھ دنوں کے اندر مزید یہ جو معاہدہ کیا ہوا اور مذاکرات کیا ہوئے اس کی تمام شکیں جو ہیں وہ بھی قوم کے سامنے آہستہ آہستہ آنا شروع ہو جائیں گی. لیکن پہلے مرحلے کے اندر جو مطالبات تھے رہائی کے، اس پر پورا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. جی رائے صاحب. دیکھیں، حکومت نے جو کمٹمنٹس کی تھیں وہ تو حکومت پوری کر رہی ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان نے کیبنٹ کے اجلاس میں بھی وزراء کو یہی بتایا کہ وہ خود یہ چاہتے ہیں کہ اس معاہدے کے اوپر وہ پیرا دیں، یعنی یہ جو نیا معاہدہ ہوا ہے اس کے تمام نکات وہ پورے کریں. اور ساتھ ہی انہوں نے اپنے وہ وزراء جو اس پورے مذاکراتی عمل میں شریک تھے ان سے یہ بھی کہا کہ تحریک لبیک کو بھی یہ پیغام دیں کہ اس مرتبہ ان کو بھی اس معاہدے کے تمام نکات پر عمل درآمد کرنا پڑے گا. اب اس میں دو مرکزی نکات تھے. ایک تو ان کے کارکنوں کی رہائی کا معاملہ تھا، یعنی ایسے کارکن جن کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات نہیں ہیں، تو وہ تو کوئی 2200 کے قریب ان کے جو کارکن ہیں حکومت نے اپنی کمٹمنٹ کے مطابق رہا کر دیے. دوسرا جو محکمہ داخلہ پنجاب ہے اس نے یہ کمٹمنٹ کی تھی کہ سعد رضوی کی رہائی کے حوالے سے اگر کورٹ کا جو فیصلہ آئے گا تو اس پر وہ اپنی اپیل واپس لے لیں گے، اور یہ پلی نہیں لیں گے کہ کوئی محکمہ داخلہ پنجاب چاہتا ہے یا کسی اور کیس کے حوالے سے چاہتا ہے کہ سعد رضوی کو ابھی بھی آپ رہا نہ کریں. تو وہ کمٹمنٹ بھی انہوں نے اپنی پوری کر دی ہے. تو اسی وجہ سے لگ ایسا رہا ہے کہ یہ جو پورا معاملہ ہے یہ خوش اسلوبی سے حل ہو گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ اپوزیشن کے لیے یہ معاملہ تکلیف دہ بھی ہوگا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کی بڑی کوشش تھی، شہباز شریف کی بڑی کوشش تھی کہ کسی طریقے سے یہ پوری صورتحال کسی سانے میں بدل جائے اور اس کے اندر سے ان کو کوئی سیاسی فائدہ ملے. لیکن ان کی یہ کوشش اب ناکام ہو گئی ہے، اور پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے بھی ایک پازیٹیو جسچر دیا گیا، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے بھی ابھی تک جو پیغامات آئے ہیں معاہدے کے بعد سے تو وہ پازیٹیو ہی نظر آ رہے ہیں. تو اس لیے یہ معاملہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوش اسلوبی سے جس طرح سے حل ہونا چاہیے تھا پرامن طریقے سے اسی طریقے سے حل ہو گیا ہے، اور 1-2 دن میں مکمل طور پر یہ آپ دیکھیں گے کہ دھرنا وغیرہ اس کا وجود ختم ہو جائے گا. بہت شکریہ ویورز، یہ ہمارا دو ٹوک تھا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.